السلام علیکم دوستو، کیسے ہو صاحب؟ دوست خیریت سے ہو؟ ماشاءاللہ یہ اچھے بڑے بکرے دکھا رہا ہوں آپ کو، اچھی ہیٹ لینتھ میں اور خوبصورت بکرے ہیں، ابلک اور راجن پوری کراس میں 13 بکرے ہیں، خصی دندے ہیں سارے کے سارے اور بہترین بکرے ہیں یہ سارے، ایک ساتھ آپ کو پٹھا ملے گا، فائنل پرائز آپ کو بتا دیتا ہوں، ویسے 45,000 ڈیمانڈ کرتے ہیں اور یہ 13 کے 13 آپ تب دوستوں کو انشاءاللہ 33,000 کا پٹھا مل جائے گا۔ یہ سارے بکرے بہترین اور خوبصورت بکرے ہیں، یہ سارے دیکھ سکتے ہیں آپ، خصی دندے بکرے اور الحمدللہ اچھے بکرے ہیں۔ یہ دیکھیں بڑے بکرے بھی کھڑے ہوئے ہیں، 40,000 والے بھی بکرے ان میں ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں ان کو بھی دیکھیں اور یہ جوڑا بھی دیکھیں ماشاءاللہ، یہ اکیلا جا رہا ہے اس کو بھی چیک کریں، اور بہترین اور خصی دندے بکرے ہیں سارے کے سارے ماشاءاللہ، اور الگ الگ بھی دکھاتا ہوں آپ کو، الگ الگ جو ایک ایک دو دو کر کے لیں گے وہ 35-35 میں آپ کو دوں گا، اکیلا اکیلا بکرا کر کے بھی آپ کو دکھاتا ہوں انشاءاللہ۔ اگر کسی کو 2 چاہیے، 3 چاہیے، 4 چاہیے، 5 چاہیے اور جتنے بھی چاہیے انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے۔ محمد سجاول میرا نام ہے، ڈیرہ غازی خان سے ہوں اور ڈیرہ غازی خان میرا فارم ہے، سجاول گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان، جامپور روڈ پل شوہرہ بستی سرانی اور ڈیرہ غازی خان میں فارم ہے، 0336805-6786 یہ واٹس اپ اور کال نمبر ہے میرا، اور ڈیرہ غازی خان میں انشاءاللہ سارے فارم ہیں، ادھر میرا ادھر الحمدللہ الگ سے فارم ہے اور بہترین فارم ہے الحمدللہ، اور سب سے کم پرائز میں میرے پاس جانور ہوتا ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت بکرے ہیں اور ریٹ بھی آپ کو کتنا مناسب بتائے ماشاءاللہ، بہترین ماشاءاللہ بہترین بتائے، ریٹ زبردست چیزیں ہیں، کوالٹی والے جانور ہیں۔ اس طرح سیر پرچیز کے لیے جو بھی دوست لینا چاہتے ہیں انشاءاللہ یہ مزدوری کے لیے بکرے لے سکتے ہیں، الحمدللہ بہترین بکرے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی دوستو ماشاءاللہ یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے بہترین بکرے، اور یہ نمبر 1 بکرا 35,000 میں ملے آپ کو، چھ کرتے لاڈ ایک ساتھ، میں نے 33 بولی، اکیلا اکیلا بکرا آپ کو 35-35 میں دوں گا، یہ دیکھیں بہترین بھی اچھا گایا کہ یار، یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے بہترین وی آئی پی چیز، اور یہ نمبر 2 پہ راجن پوری آ رہا ہے، آپ کو جو بھی چاہیے سکرین شاٹ سینڈ کر سکتے ہیں، بہترین اور ٹاپ کلاس بکرے ہیں، چھوڑ ایک بجے بھی آن جلدی جلدی لکھ لینا، 13 بکرے پورا لکھا، اور یہ نمبر 2 پہ آ رہا ہے، اس کو بھی دیکھیں ماشاء اللہ بہترین اور وی آئی پی بکرے، خوبصورتی کو بجانے بھی آن جلدی تھے، نمبر 3 اور نمبر 4 پہ آ رہا ہے، یہ دیکھیں اس کو بھی چیک کریں، بہترین بکرے اور لمبے بکرے سارے موٹے بکرے ہیں، یہ کو پکڑ ہونی کو پکڑ، اور یہ نمبر 5 پہ آ رہا ہے، اس کو بھی چیک کریں، چھوٹے بجانے بھائی، اور یہ کھڑا ہوا ہے نمبر 6 پہ بکرا ماشاءاللہ، راجن پوری پیور خوبصورت بکرا، دم ریڈ ہے اس بکرے کی ماشاءاللہ، ٹورے درخت ہے ٹوری ون چھوڑ بھی آن، اور یہ 8 نمبر پہ پتا نہیں یہ آ رہا ہے ماشاءاللہ، دندے خسی ہے سارے بکرے ہیں، بہترین بکرے یہ دیکھیں، اچھی ہیٹ لینتھ میں بکرے ماشاءاللہ، الگ الگ جو لے گا 35 کا ایک بکرا جتنے مرضی گان لے لیں مشکل نہیں ہے انشاءاللہ، اور یہ 9 نمبر پہ آ رہا ہے ماشاءاللہ، بہترین خوبصورت بچہ، یہ بھی دندہ خسی بکرا ہے، اور ویٹ ان کا ماشاءاللہ 50-50 کے جی زندہ وزن ہے، بہترین ویٹ ہے، چھوڑ بھی آن، اور یہ 10 نمبر پہ یہ آ رہا ہے ٹور وقت ٹوری بند، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اور یہ 11 نمبر پہ آ رہا ہے، کہیں سے لکھا رہا ہے 11 نمبر پہ یہ آ رہا ہے ماشاءاللہ، اور یہ 12 نمبر پہ ڈٹوریا بھائی ڈٹوریا، چیک کریں آپ کو جتنے چاہیے سکرین شاٹ سائن کریں ماشاءاللہ، اور یہ 13 نمبر پہ ماشاءاللہ شیرا، بہترین بکرے خوبصورت لاڈ ہے، جو بھی دل کرے آپ لے سکتے ہیں ماشاءاللہ، بہترین خوبصورت بکرے بھارے ہیں ماشاءاللہ سارے کے سارے، واٹس ایپ نمبر 0336805-6786 اس نمبر پہ آپ واٹس ایپ پہ آپ مجھے سینڈ کریں انشاءاللہ، جو بھی چاہیے انشاءاللہ آپ کو بھجوا دیتا ہوں۔